تیرا سپاہی آ رہا ہے جناب عباس کیا کہیں گے؟ مولا زندگی میں یہی عبادت ہے، یہی مجلس کی روحانیت ہے کہ فضائل میں ہر بندے کی آنکھ میں آنسو آ گیا، سرکار عباس کہیں گے تیرا سپاہ کھلا آ رہا ہے، آپ کو پتا چلا عباس کربلا میں مرے کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ سرکار عباس علمدار نے قائم کا سپاہ سوار کرنا ہے، قائم بھی روح کے کہہ رہے ہیں عباس تو کب آئے گا اور میں کب زینب کی چادر کا پہنا ہوں گا؟ مرحبا مرحبا مرحبا، مسلمانوں کو پھر پتا چلے گا کہ علی کی بیٹیوں کی وداؤں کو لوٹا کیسے جاتا ہے۔ اجرکم اللہ، بس عزادارو جب مولا عباس اجازت لینے آئے نا، جو رونے کی نیت سے آگے مولا عباس کی غربت پہ ہائے کیا کرو، میری شام والیا کا زبی اچھا کرتی ہے، جہاں پہ علم عباس علمدار نکلنا ہونا شام والیا کا زبی سب سے پہلے آ کے بیٹھ کے بیبیوں کے روکے کہتے بیبیوں تمہیں کیا پتا تم نے ہائے نہیں کی پچھلے چار کے آسنے پہ مولوی کی بولیوں میں مدینہ چھوڑا؟ مرحبا مرحبا، تیاری کرتے ہو عباس سے بڑا مان تھا ہاشمیوں کو، جب اجازت مانگنے آئے نا حسین مولا مجھے اجازت دیجیے، اس وقت طرف سے کہا عباس تم تو میری فوج کا سپاہ پھیلا رہا ہے، اتنا جملہ سننا تھا عباس سے علمدار رو رہے جاتے کیسی فوج آئے ہے کیسا سپاہ پھیلا، سارے تو راہ خدا میں شہید ہو گئے، دشمن کو جاتے ہیں مولا مجھے اجازت دیجیے، ابھی گفتگو ہو رہی تھی کہ درے خیمہ سے فضا نے کہا عباس ذرا خیمے میں تو آنا، حسین کی چار سال کو ضرور بلا رہی ہے، ہائے تو کیا کرو حسین کی چار سال کی، میں کوشش کروں گا نام نہ لوں کہ ادب کو ملازم آ کر رکھتا رہو، کہ چار سال کی ضرور بلا رہی ہے، ادا دارو عباس چل کے آئے گا سینے پہ ہاتھ مار کے عباس ہوئے گئے منظر کیا دیکھتے ہیں، خیمے میں منظر کیا ہے، چھوٹے چھوٹے بچے نے ہاتھوں میں خشک پیالے اٹھائے ہوئے ہیں، جناب آقا غازی چار سال کی بطور کے ہاتھوں میں صرف مسجد ہے، لوگوں نے کہا چچا اگر کر سکتے ہو میرے اصغر کی پیاس گزار ہو، 72 گھنٹے گزر گئے میرے اصغر نے پانی نہیں پیا ہے، لوگ نے کہا آقا غازی تیرا بابا مجھے اجازت نہیں دیتا، لوگ نے کہا میں ایک عمل کرتی ہوں چچا اجازت آپ کو مل جائے گی، کیسا عمل کرنا کا چچا جھکو تاریخ گواہ ہے، اتنا جھکے حضرت عباس اتنا جھکے جملے پہ ہائے کر علی کی بیٹی سے گھر آبمان اتنا جھکے تو بولے ہاتھ حسین کی چار سال کی بطول میں کتنا سے اٹھے گا پھر اسی نسل میں لا دے گا آپ کی جازت مل جائے گی، جاؤ جازت مانگو نسل چین کے حسین کے سامنے آ حسین ماتم کر کے جاتے ہیں چلے خیمہ پہ آ کے سکینہ تمہیں انفاس نہیں ملا تیرا وہ پھیلا مرحبا مرحبا، ہمارا تمہاری ہائے قبول کرے بولا تمہاری آوازوں پہ رحم فرمائے، اداروں پر مولا عباس تیار ہوئے جنگ کا سامان پہنا جنگ کے لیے نکلے نا، میرے مولا حسین زمین پہ بیٹھے تھے عباس کو دیکھ کے کھڑے ہو کے رو کے کہا عباس کہاں جا رہا ہے؟ آئے ہائے جرا بھی ہے گود بھی ہے تلوار بھی ہے نیزہ بھی ہے، کیا ہے تو جملے سے ہائے کرنا جملے میں حضرت عباس سے ہائے ضرور کر دینا، کہاں جا رہے ہو؟ مولا جنگ کرنے، حسین رو کے کہتے ہیں عباس یہ تلوار مجھے دے دے، اتنا کہنا تھا عباس طرف سے کہ مولا بند کیسے کروں گا کا عباس نیزہ بھی مجھے دے دے، کہ مولا بند کیسے کروں گا کا جرا بھی اتار دے، کا بند کیسے کروں گا کا سر سے پھیر دوں گا کہ کا جیا ہو جملے سے ہائے کرے، کا مولا بند کیسے کروں گا حسین خاتم کر کے کہتے ہیں عباس اگر جنگ کرنی ہوتی میں زہرا کی بیٹی آزاد نہ لاتا، عباس یاد رکھنا مرحبا مرحبا، جن سب سمجھ آ گئے کہ کتنے دور بندے مارے گا بدلے میری بہنوں نے دینے ہیں،
اجازت ملی ختم کرنے لگا ہو میرے مولا کا علم پاک پر آمد ہوگا اور اس کی زیارت کر کے جانا کہ یہ سرکار کے حرم اکبر سے اتر کے آنا ہے, کسی کو شفا چاہیے اس سے مانگ لینا, جس کی مستر ہو جائے وہ دیتا ہے, یہ تو حسین کے سر سے اتر کے آ رہا ہے. اداروں کا تیاری کی, کھوڑے پہ بیٹھے, اچھا ابھی سات یا نو قدم چلا تھا نا کہ جناب فضل میرے مولا پاس کے بیٹے دونوں کے ہوئے ماں کے پیمانے آئے ہیں, کہ ماں میں تھوڑا سا خیمے کا در ہلا کر ہوں, ذرا ایک منظر دے, اب جو خیمے کا در ہلایا میں کیا منظر دیکھا, حسین دو قدم چلتے ہیں گر جاتے ہیں, دو قدم چلتے ہیں گر جاتے ہیں, روک جاتے ہیں, پاس کو جا رہا ہے, میری کمر ڈوب رہی ہے, میری کمر کا جو قتل ہو رہا ہے. حملہ کیا فرات پہ, علی کے بیٹے نے قبضہ کیا, مشق جناب آقا دادی کو بھرانا ہائے کرو گے, اپنے جانور اچھل سے کہتے ہیں اچھل, تم تو پانی پی گئے, تم تو پانی پی گئے, ایسے جانور کی مسا سے قربان نہ ہو جائے, زبانے پہ زبان سے کہتا ہے میں حسین کے اصغر کو زیادہ پیاسا ہوں, میں حسین کی بیٹی سے زیادہ پیاسا ہوں, تو حسین کے بچے پیاسے ہیں, میں پانی پی لو خبر سے ماسٹر بنا کے سہارا قربانوں لکھاؤں گا کہ تیرے دامن میں دیکھا جا رہا ہے, مجھے خیام کے قریب لے چل, تو اب ہمارے بیٹھا وہ ہائے کرے گا. عباس نے گھوڑا قیام کی طرف بلایا, میں لاکھ جتنی فوج میں اکٹھا ہونا شروع کیا, عباس کی ضرورت سے ہائے کر کے مانگنا نہیں کی طرف جا دے جائے گی, اب ہمارے سے پتھر مارتا ہے, کوئی تیر مارتا ہے, کوئی لیزا مارتا ہے, اب ہمارے حکیم بن کے بھائی نے ایسی ضرب چلائی, عباس کا جائے آ جاؤں جو زمین میں سارے بلا بلایا نا منہ میں لیا کہا جلدی کر مجھے خیام کے قریب لے چل, میں نے حسین کی بدور سے وعدہ کیا ہے کہ میں پانی لاؤں گا, اب ادارو عمر ساتھ ہر بنا, اگر پانی چلا گیا زندہ کوئی نہیں بچے گا, اب ادارس منون نے تیر چلایا, اب کیا ہے جو ہے کرنا, تیر آ کے مچھر لگا, پانی کا پہلا تھا احساس کا دل ڈوب گیا ہے, اب سو میں لے جاؤں گا, اب آپ کو چار سال ضرور سے حیال نہیں ہے. اداروں انصاف کرو, اب اصاف بھی جملہ پڑھنے لگا, اللہ نہ کرے کسی بندے کو ٹھوکر لگے, وہ گرے کس کا سہارا لے کر, زیادہ سے ہو جائے بازوں کا سہارا لیتا ہے, عباس کے دونوں بازو اتر چکے ہیں, ایک منظور نے سیا کو ہائے کرنا, ایک منظور نے حضرت عباس کے سر پہ ایسا بول دے مارا, سر کے راوڑ کی طرح کھلا, ادا بارو بازو تھے نہیں, علی کا بیٹا نیل کے سال زمین سے آیا ہے, جیسے زمین سے آیا نا کسی کمر پہ ہاتھ رکھ دے رہا, عباس کمر ٹوٹ گئی ہے. میں جملہ آخری پڑھنے لگا, اداداروں ادھر, علی کا بیٹا پاس زین سے زمین سے آیا نا, نو لاکھ نے حملہ کیا ہے, ہائے ہے کوئی پتھر مارتا ہے, میرا جملہ ہے اس پہ ہائے کر, علی کی بیٹی راضی ہو جائے گی, ایک ملون میں قریب آ کے اتنی زور سے تیر مارا, تیر پاس کی آنکھ میں لگا ہے, ہائے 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 ہائے, یار تم حسرت عباس کی روز بنائے رو نہیں سکتے ہو, اب بازو تو تھے نہیں, تین عباس کی آنکھ میں لگا ہے, خون بہ رہا ہے, عباس نے تیر کیسے نکالا ہوگا, ہائے کرو کوئی بات نہیں, ہائے کرو, وہ یہ اتنے غریب ہے, یہ اتنے غریب ہے, امام فرماتے ہم اتنے غریب ہیں, اگر کسی کو رونا نہ بھی آ رہا ہونا, رونے والی شکل بنا کے بیٹھ جائے, ہم اسے بھی سننا دے کے چلے جاتے ہیں. اچھا مارو عباس کے لاٹھے پہ مولا حسین گرتے گرتے پہنچے نا, اس جملے پہ ہے واجب ہے اور جب ہے قریب آئے نا, کیا بات خیریت, الحمدللہ, یہ ہے جب ہے کربلا, ہر حال میں کہنا الحمدللہ, ایک حسرت ہے,
اب جیسے نے سہا کر دیا مولا تمہاری انتہائی کو قبول کرے, کبھی اپنے گھر میں ہائے نصیب نہ ہو. اب حسین کہے میری حسرت ہے اور عباس کے ساتھ کر رہے ہیں سن لے اب ہمارے بازو کو پھیر آپ نے تیر لگا, پتا تیر کیسے نکالا؟ شاید عباس کو آج اجازت لے کر رہا ہے اپنے کتروں میں تیر لے کے, اتنی دیر سے پھینکا پھول کا سوارا نکلا. عباس کہتے ہیں حسین اب بھی اجازت دے دے, ابھی عباس میں پاؤں سلامت ہے. کہنا ابھی پاؤں ہے کہ حضرت یہ نہیں کہ مولا پھر حضرت کیوں کر رہا ہے؟ اس جملے پہ ہائے اوجب ہے, واجب نہیں اوجب ہے. ہر بندہ ہائے ضرور کرے گا اور ہمارے روز دے رہا اور پانچ حضرت یہ ہے ساری زندگی جنے مجھے بھائی نہیں رہا ہے. ایک مرتبہ حسین کو بھائی کہہ دے تیرے خیمہ سے آواز آئی, ایک مرتبہ مجھے بھی بہن دے دے. اب ہمارے بھائی بہن کہانا دنیا میں پرواز کی, اٹھانا چاہتے ہیں ناچا اٹھا نہیں. اداروں میرے مولا کا علم آنا ہے خالی علم لے کے سمے نا ہے بی بی فاطمہ نے علم کو آپ نے دیکھا کہا بچوں کے آگے سنبھال لو میرا بچہ خالی لا رہا ہے. اداروں آپ کے خالی علم دیکھا نا بچوں کے ہاتھوں سے پیالے گر گئے. بی بی فاطمہ رو کے کہتی ہے بچوں میں نے زیادہ واپس لیا, میرا بچہ مارا گیا ہے, میرا ساتھ مارا گیا ہے. اداروں آخری جملہ سنو, ہاشمیوں میں سب سے بڑا پت تھا حضرت عباس کا. آخری جملہ ہے, اس کے بعد میرے مولا کی سبھی کو آپ لے کے آنا, سب زیارت کر کے آئیں گے. آدمیوں میں سب سے بڑا پد کس کا تھا؟ حضرت عباس کا, جو شیلا پھیر کھایا ہے. اتنی سی بات ہے نہیں پھر آپ کے باقی دوسرا